अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान फयाज़ वलाना और आप देख रहे हैं फयाज़ वलाना ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। नाजरीन, आज बात करेंगे वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, फॉर्म 47 वाले वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब को क्या डांट पड़ी है पिंडी से। वो सींग फंसा बैठे थे अपने ही वज़ीर ख़जाना, बज़ाहिर वो उनके वज़ीर ख़जाना हैं, लेकिन सारे जानते हैं जब से उन्हें लगाया गया है मोहम्मद औरंगज़ेब साहब को, इसहाक डार साहब को इग्नोर करके। वैसे बज़ाहिर तो वो शहबाज शरीफ साहब की कैबिनेट के मेंबर हैं, लेकिन सारे जानते हैं कि इसहाक डार साहब को इग्नोर करके वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब साहब को पिंडी वालों ने लगवाया है। अगले रोज फॉर्म 47 वाले वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने ऐलान कर दिया कि पेट्रोल की कीमत 15 रुपए 40 पैसे फी लीटर कम की जाएगी। ये सरकारी बयान बाकायदा जारी हो गया, टेलीविजन चैनल्स पर और हर जगह इसका चर्चा हो गया। शहबाज शरीफ साहब बड़े खुश कि मेरी पब्लिक में बल्ले बल्ले होगी, लेकिन वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब साहब ने उनकी भेजी हुई समरी और उनकी भेजे हुए अहकामात को रद्द करते हुए उन्होंने कहा कि ऐसा नहीं होगा। और फिर बताया जाता है कि पिंडी वालों ने बाकायदा टेलीफोन कॉल करके शहबाज शरीफ साहब को झाड़ पिलाई और कहा कि खामोशी से आप बैठें, पेट्रोल की कीमत इतनी कम होगी जितनी हम कहेंगे। और वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब साहब का मौक़िफ़ ये है कि IMF से हम मुआहदे कर रहे हैं और IMF से हम बजट के हवाले से उनकी अप्रूवल ले रहे हैं और उनसे हमने आइंदा 4-5 साल के लिए मुआहदा करना है। तो वो अगर हम उनकी बात नहीं मानेंगे तो वो कैसे हमारे साथ मुआहदा करेंगे। हम इतनी छूट पाकिस्तानी अवाम को नहीं दे सकते कि 15 रुपए 40 पैसे फी लीटर हम कम कर दें। और फिर रात गए इस बहस मुबाहिसे के बाद वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब साहब ने पेट्रोल की कीमत 4 रुपए 74 पैसे कम की और फिर इसे इम्प्लीमेंट भी करवा दिया। अब वफाकी हुकूमत ने यह बहाना किया है शहबाज शरीफ साहब ने कि वो जो 15 रुपए 40 पैसे वाली जो बात थी वो पुराना नोटिफिकेशन था हमारा और वो गलती से बयान जारी हो गया और अब हम इस बात की तहकीकात करेंगे कि ये कैसे गलती से हो गया। असल बात जो वजारत ख़जाना और वज़ीर आज़म हाउस के ज़राए से बाहर निकली है वो ये है कि शहबाज शरीफ साहब को डांट पड़ी है और शहबाज शरीफ साहब एक्चुअली वाकई इतनी कम करना चाहते थे जैसा कि ओगरा ने, जो अथॉरिटी है हमारी रेगुलेटरी अथॉरिटी है ऑयल एंड गैस, जो उन्होंने बताई थी, सुजेस्ट की थी, वो 15 रुपए 40 पैसे ही थी। शहबाज शरीफ साहब उसी पे खुश होके उन्होंने बयान दाग दिया था, लेकिन मोहम्मद औरंगज़ेब वज़ीर ख़जाना जो पिंडी वालों के नामजद करदा वज़ीर ख़जाना है, उन्होंने कहा ऐसा नहीं होगा, हुकूमत हमारी है पिंडी वालों की। शहबाज शरीफ साहब आप कौन होते हैं, आपकी मर्जी से काम नहीं होगा। वाज़े हो कि अवाम के दर्द में घुले जाने वाले ये फॉर्म 47 वाले ड्रामेबाज वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने दूसरी तरफ बिजली महंगी कर दी है और उसके नर्ख आप तक पहुंच चुके होंगे। और फिर ये इन वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब और नवाज शरीफ साहब, इनके बारे में मशहूर है कि खाता है तो लगाता भी है। मेरे ख्याल में ये तो पुराना हो चुका है। ऑब्वियसली ब्यूरोक्रेसी को खिलाता है, जजेस को खिलाता है मुबैना तौर पर, जर्नैलों को मुबैना तौर पर खिलाता है और हमारे चंद सीनियर सहाफ़ियों को भी वो खिलाने से बाज नहीं आता। और मियाँ बिरादरान का भेजी हुई नजर न्याज सीनियर सहाफ़ियों के तक भी पहुंचती है। इतलात ये हैं कि ऑरेंज ट्रेन चले या ना चले, लेकिन चीनी बैंक का काम चल जाएगा, क्योंकि 31 जुलाई तक हमने ऑरेंज ट्रेन के सिलसिले में जो एक चाइना के एक बैंक से लोन लिया हुआ था, उन्हें हमने 14 अरब रुपए अदा करने हैं। और अगर 31 जुलाई तक ये 14 अरब रुपए उन्हें अदा ना किए गए तो 1 अगस्त से रोजाना जो फाइन होगा गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान पे वो $5 लाख डेली की बुनियाद पर होगा। आप अंदाजा लगा लें कि ये इस तरह के सौदे करते हैं, ये इस तरह की ट्रेनें चलाते हैं और इस तरह की ये मोटरवेज बनाते हैं। दूसरी तरफ IMF के हवाले से मालूम हुआ है कि उनकी नई शराइत जो सामने आ रही हैं आइंदा बजट के हवाले से वो इंतहाई खौफनाक है। इनकम टैक्स की शर्रा जो ज्यादा से ज्यादा शर्रा है वो 30% है। इस वक्त पाकिस्तान में चाहे कोई कितना ही अमीर क्यों ना हो, उसकी पर्सनल इनकम टैक्स की जो शर्रा है मैक्सिमम वो 30% है। मुख्तलिफ मुल्कों में मुख्तलिफ होती है। अब वहां से तजवीज़ आई है कि इसे 30% से बढ़ा के 40% कर दिया जाए। अब ये 40% वाले टैक्स स्लैब में कौन आएंगे? ऑब्वियसली बहुत अमीर लोग होंगे या बहुत अच्छी तनख्वाहें लेने वाले लोग होंगे। अब ये अच्छी तनख्वाहें लेने वाले कौन होते हैं? जो हाईली क्वालिफाइड होते हैं, मुख्तलिफ इदारों के चीफ एग्जीक्यूटिव, डिप्टी चीफ एग्जीक्यूटिव, सीनियर कंसल्टेंट्स और इन बड़े ओहदों पर मौजूद लोग होते हैं। अब उन्हें अगर आप 30% से 40% उनसे टैक्स काटेंगे तो वो इस मुल्क में क्यों ठहरेंगे? इसका मतलब यह है कि अब टैलेंट पाकिस्तान से पहले ही भाग रहा है, मजीद भागना शुरू हो जाएगा। दूसरी तरफ GST के हवाले से तजवीज़ ये है कि इसे 18% से बढ़ाकर 19% कर दिया जाए। इसका मतलब है कि महंगाई बढ़ेगी और इस बढ़ती हुई महंगाई से ये जो 1% GST बढ़ा रहे हैं, इनका तखमीना यह है हमारे वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब साहब का कि इस 1% बढ़ाने से जो GST की मद में सालाना इजाफी टैक्स हासिल करेंगे वो 180 अरब रुपए है। और फिर ये 80 अरब रुपया जाएगा कहाँ, उसकी एक हल्की सी झलक ये है कि खबर आई है कि बल्दिया कोयटा, पाकिस्तान का एक ऐसा प्रोविंस बलूचिस्तान जो इग्नोर्ड है और उसका एक शहर है कोयटा, उसकी एक बल्दिया है, म्यूनिसिपैलिटी है, उस बल्दिया की 330 गाड़ियों ने गुज़श्ता साल 70 करोड़ रुपए का पेट्रोल फूंक लिया। ये हमारे जो टैक्सों की मद में ये जो आपकी जेब से पैसे निकाले जाते हैं उनका ज़िया इस तरह होता है। ये एक झलक है
ایک بلدیہ کی ایک میونسپیلٹی 70 کروڑ روپے کا پیٹرول صرف اس کی گاڑیاں پھونک رہی ہیں، باقی کیا ہوتے ہیں سرکار میں وہ الگ کہانی ہے۔ دوسری طرف جو سیلریڈ کلاس لوگ ہیں، ملازمین ہیں، ان کے جو ٹیکس سلیبز ہیں وہ اس وقت 7 ڈیفرنٹ سلیبز ہیں، ان کو کم کر کے 4 کیا جا رہا ہے۔ آبویسلی جب 4 کیا جائے گا تو ان پہ بھی ٹیکس کی شرح بڑھائی جائے گی، اور یوں سرکاری اور غیر سرکاری ملازمین سے بھی سالانہ ٹیکس کی مد میں مزید رقم نچوڑنے کا جو ارادہ ہے وزیر خزانہ صاحب کا، وہ بھی کافی خوفناک ہے۔ اور یوں ہمارا جو تنخواہ دار طبقہ ہے جسے سیلریڈ کلاس کہا جاتا ہے، ان سے بھی کافی تعداد میں لوگ یہ ملک چھوڑ کر راہ فرار اختیار کرنے میں ہی عافیت جانیں گے، اور پھر سنیا ہو جان وچ مرزا یار پھرے، کون پھرے گا؟ شہباز شریف صاحب بچیں گے؟ نہیں، انہوں نے پہلے ہی اپنی پراپرٹیز باہر رکھی ہوئی ہیں، اس لیے یہ بچیں گے وہی جو انتہائی پسا ہوا طبقہ ہے پاکستان کا۔ اور پسا ہوا طبقہ کون ہے؟ پاکستان کی میجورٹی ہے، مرات یافتہ طبقہ تو بہت کم ہے۔ اب مرات یافتہ طبقے کی بات آ رہی ہے تو چلیں ایک کمپیریزن ان کا بھی دیکھ لیتے ہیں۔ ہمارے ملک میں 2 وزرائے اعظم کے خلاف اس وقت کیسز ہیں، ایک ہمارے موجودہ وزیر اعظم ہے، ایک سابقہ وزیر اعظم ہے۔ موجودہ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کے خلاف کیس چل رہا ہے لاہور ہائی کورٹ میں۔ ہوا یہ کہ وہاں اشبا کامران نام کی ایک درخواست گزار ہیں، انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم نے عدلیہ کو متنفر کرنے کی کوشش کی ہے۔ انہوں نے اگلے روز مسلم لیگ کے ایک اجلاس ہو رہا تھا، اس میں انہوں نے خطاب کرتے ہوئے اعلیٰ عدلیہ کے جج صاحبان کو کالی بھیڑیں قرار دیا ہے۔ اس پہ جسٹس محمد وحید خان سماعت کر رہے ہیں اس کیس کی، ایڈیشنل اٹارنی جنرل پیش ہوئے ہیں، اور انہوں نے کہا ہے جی کہ سپریم کورٹ کی جانب سے اس ایشو پر کارروائی نہ کرنے کا کہا ہے۔ اب پتہ نہیں سپریم کورٹ انہیں کالی بھیڑیں قرار دینا انہیں منظور ہے، یا وہ سمجھتے ہیں یہ کوئی اتنی بڑی توہین نہیں ہوئی ان کی اور عدلیہ کا کوئی نفرت پھیلانے کی کوشش نہیں ہوئی، کیوں کہا ہے سپریم کورٹ نے کہ اس معاملے پر کارروائی نہ کی جائے۔ اور ان ایڈیشنل اٹارنی جنرل سے جب لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس محمد وحید خان نے پوچھا کہ آپ کے پاس کوئی تحریری حکم ہے تو انہوں نے کہا جی تحریری حکم تو نہیں ہے۔ جسٹس محمد وحید خان نے کہا کہ جب آئے گا تو دیکھ لیں گے، فی الحال آپ 14 جون کو آپ اگر وفاق کے نمائندے ہیں یا شہباز شریف صاحب خود پیش ہونا چاہتے ہیں یا ان کا نمائندہ پیش ہونا چاہتا ہے تو وہ اپنے دلائل کے ساتھ پیش ہوں، اور پھر اسے دیکھیں گے کہ یہ درخواست قابل سماعت ہے یا نہیں ہے۔ ایک طرف 14 جون تک تاریخ ہے، اور 14 جون تک یہ موقع دیا گیا ہے کہ اٹارنی جنرل یا ان کے نمائندہ شہباز شریف صاحب یا ان کے نمائندہ کوئی آئیں اور دلائل دیں کہ یہ اشبا کامران کی درخواست قابل سماعت ہے یا نہیں ہے، کیا واقعی اعلیٰ عدلیہ کے جج صاحبان کو کالی بھیڑیں قرار دینے سے عدلیہ کے خلاف نفرت پھیلانے کی کوشش کی گئی ہے یا نہیں کی گئی، اس پہ غور ہوگا۔ دوسری طرف کیس بنا ہے سابق وزیر اعظم عمران خان کے خلاف، اور ان کے خلاف ہے جو انہوں نے ٹویٹ کی تھی۔ اس ٹویٹ پہ ان پہ الزام یہ ہے کہ انہوں نے فوج کے خلاف نفرت پھیلانے کی کوشش کی ہے، اور یہ ایک FIA کا سائبر کرائم ونگ ہے، ان کے ایک ٹیکنیکل اسسٹنٹ ہیں انیس الرحمان، انہوں نے اپنے ڈپٹی ڈائریکٹر کو یہ رپورٹ کیا ہے کہ میں ویب سائٹ دیکھ رہا تھا مختلف، اور وہاں میری نظر میں یہ ٹویٹ گزرا ہے اور میرے خیال میں یہ عمران خان نے غلط کیا ہے۔ اس پہ حکومت پاکستان حرکت میں آ گئی ہے، اور باقاعدہ FIA سائبر کرائم ونگ کے ذمہ داران رات 12 بجے مبینہ طور پر اڈیالہ جیل پہنچے ہیں۔ انہوں نے سوئے ہوئے قیدی نمبر 804 عمران خان کو جگایا اور کہا ہے کہ یہ آپ کے خلاف یہ ہے، یہ ٹویٹ آپ کا ہے، بتائیں اور آپ نے یہ کیا ہے یا نہیں کیا۔ ایک طرف شہباز شریف نے عدلیہ کے خلاف نفرت پھیلانے کی کوشش کی ہے تو وہاں شہباز شریف کے آگے ہرکارے پہنچ گئے ہیں اور عدالت کو کہہ رہے ہیں کارروائی نہ کریں۔ دوسری طرف عمران خان کے ایک ٹویٹ کے بارے میں انہیں سوئے ہوئے جگا کے رات کو ان سے جا کے پوچھ لیا۔ سوئے ہوئے جگانا کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہے، بالکل جگائیں، 10 دفعہ جگائیں، 1000 بار جگائیں، لیکن ان سے بیان لینے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ آپ بتائیں۔ آبویسلی انہوں نے کہا میں وکیل کی مدد کے بغیر نہیں بیان دوں گا، لیکن کوشش تو کی گئی۔ فوج کے خلاف نفرت پھیلانا جرم ہے واقعی، لیکن فوج کے خلاف نفرت پھیلانے کا جرم جس بندے کے بارے میں ہے اس سے بیان لینے کے لیے اور اس کے خلاف حرکت میں آنے کے لیے تمام سرکاری اور عسکری مشینری اڈیالہ پہنچ گئی، اور اب بتایا جاتا ہے کہ کوئی ایک بندہ بھی انہوں نے گھڑ لیا ہے۔ اور اس حوالے سے ایک ٹویٹ سامنے آئی ہے، پاکستان والی WALLI، یہ کوئی اکاؤنٹ ہے ٹویٹر پہ، اس بندے نے کہا ہے کہ یہ ویڈیو میں نے بنائی ہے اور $5000 مجھے جبران الیاس جو PTI کے ہیں انہوں نے مجھے کہا تھا کہ $5000 دیں گے تم یہ ویڈیو بنا دو، اور میں نے بنا دی۔ اب وہ جبران الیاس میرا فون بھی نہیں اٹینڈ کر رہے۔ اب میں پاکستان آؤں گا، میں پریس کانفرنس کروں گا، PTI والوں کو اور جبران الیاس جنہوں نے مجھے کہا تھا یہ ویڈیو بنانے کی، میں انہیں بے نقاب کروں گا اور میں یہ پھر 5000 کہیں اور سے وصول کر لوں گا۔ اور پھر وہاں انہوں نے یہ بھی آئیڈیا، اب آبویسلی وہ دے رہے ہیں یا ہماری حکومت کے جو پروردہ صحافی حضرات ہیں وہ دے رہے ہیں کہ جی کلک فارمز نام کا کوئی حیدرآباد انڈیا میں کلک فارمز نام کے مختلف ادارے بنے ہوئے ہیں جو آپ کو اس طرح کی ویڈیوز بنانے میں ہیلپ کرتے ہیں، کہ حیدرآباد انڈیا میں موجود کوئی کلک فارم ہے، انہوں نے بھی اس سلسلے میں معاونت کیا۔ اب اسے انڈیا کے ساتھ بھی جوڑا جا رہا ہے۔ ایک طرف اس حد تک تحرک ہو گئے ہیں، فعال ہو گئی ہے ہماری مشینری، دوسری طرف کہا جا رہا ہے کہ سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ ایکشن نہیں لینا اس وزیر اعظم کے خلاف کیونکہ وہ فارم 47 کے ذریعے وزیر اعظم پاکستان ہے اس وقت۔
اب یہ جو پاکستان والی ہے کہ نام سے اکاؤنٹ ہولڈر ہے جو بندہ جو ہینڈل کر رہا ہے اس کو، اور وہ کہتا ہے کہ میں نے یہ سب کچھ کیا ہے، اب اسے کہیں سے ڈھونڈ لیا گیا ہے یا وہ واقعی موجود ہے؟ اگر نہیں موجود تب بھی، اور اگر نہیں ہے تو گھڑ لیا جائے گا اور اسے سامنے لا کے کھڑا کر دیا جائے گا اور اسے کہا جائے گا کہ تمہیں وعدہ معاف گواہ بنا دیں گے، تم آ کے بیان دے دو۔ یہ ہماری ریاست اور ہماری حکومتوں کا دوغلا پن۔ اجازت چاہوں گا، بہت جلد ایک اور ولاگ کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اس وقت تک آپ اپنا اور اپنے گرد و نواح کے لوگوں کا اسی طرح خیال رکھیے گا جس طرح آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا خیال رکھا جائے۔ اللہ حافظ۔